السلام علیکم ایوری ون، کراچی ویدر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ کراچی میں بہت زیادہ شدید گرمی اور بہت زیادہ جو ہے وہ حبس ہے، اور بہت زیادہ گرم ہوا چل رہی ہے۔ اس گرم ہوا سے اور اتنی شدید گرمی سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ 3 بجے کے بعد جو ہے وہ بارش ہوگی، اور یہ جو سائیکلون ہے گلاب جو کہ ہٹ کرتا ہوا گزرے گا مشرق سے مغرب کی طرف، جو ہے وہ بادل جو ہے وہ آ رہے ہیں، اور بہت زیادہ شدید طوفان کا خطرہ ہے، سیلابی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، طوفانی بارش ہوگی، کراچی ڈوبنے کا خطرہ ہے۔ جو ہی کوئی نئی اپڈیٹ ہوگی لمحہ بلمحہ آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔